बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो जी कैसे हैं मेरे शहज़ादी शहज़ादों, बहन भाइयों, माँ बाप। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, दीन दुनिया की ईमान की भरपूर दौलत से माला माल करें, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी कैसे गुज़र रहे हैं आप लोगों के रमज़ान? और चले गए रमज़ान, क्या गुज़र रहे हैं? शुक्र है अल्लाह का। जो वक्त गुज़र जाए वो अच्छा है, जो वक्त गुज़र गया वो अच्छा है, जो दिन आफ़ियत के साथ गुज़र गया वो भी अच्छा है। तो हर हाल में इंसान को शुक्र अदा करते रहना चाहिए। तो ये आज मैं सेहरी नहीं, आज मैं अफ्तार बना रही हूँ। ये तो अम्मी थी नहीं, तो मैं फिर जल्दी जल्दी बनाने में लगी हुई थी। तो ये मैं छोले फ्राई कर रही थी। मैंने तेल गरम करके और ज़ीरा डाल दिया था उसमें, और ये हरा मसाला डाल दिया था, कुटी हुई मिर्च, ये इमली डाली मैंने थोड़ी सी, और इसकी भुनाई कसाई कर लूँगी मैं। और मेरे छोले तैयार हैं, और ये मैंने हरा धनिया डाल दिया ऊपर से। इसमें मैं भुना हुआ ज़ीरा डाल दूँगी मैं ना। छोले रेडी हैं। साथ में मैं थोड़ी सी मैक्रोनी बना रही थी, तो ये मेरा इबाद बड़े शौक़ से खाता है। चिकन तो थी नहीं, तो मैंने अंडा ही डाल दिया इसके अंदर जो है ना। मैंने जल्दी जल्दी गर्म तेल के अंदर जो है ना अंडे को फ्राई किया। और ये सब्ज़ियाँ थी, शिमला मिर्च थी, बंद गोभी थी, और हरी प्याज थी। मटर मुझे इसमें अच्छी नहीं लगी ना, पहले मैंने बनाई थी मटर वाली ना। तो अब मैं इसकी भुनाई कसाई कर रही हूँ। तो अब इसमें मैंने कुटी हुई मिर्चें डाल दूँगी, सोया सॉस, चिल्ली सॉस। और हमारी तरावियाँ भी मुकम्मल हो गई, अल्लाह का शुक्र है जो है ना। और 23 में को मुकम्मल हो गई ना, दुआ भी हो गई। और अब हमारी ये मस्जिद में कल होएंगी, कल 27वीं है ताक़रात। और शुक्र है अल्लाह का, अल्लाह ने बहुत अच्छे से जो है ना रमज़ान गुज़रवा दी है। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। अल्लाह पाक हमारे रोज़े नमाज़ों को परवरदिगार कबूल फ़रमाए रब्बुल आलमीन। जो भी हमसे टूटी फूटी इबादत हुई है, अल्लाह उसको बहुत समझ के कबूल करना रब्बुल आलमीन। और हमारे गुनाहों को माफ़ करना, जो दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह उनकी मग़फ़रत फ़रमाना परवरदिगार। और हमसे जो गलतियाँ हो गई हैं नमाज में, रोज़े में, तरावियों में, कुरान में, अल्लाह पाक उन्हें माफ़ फ़रमाना और इसे अपने बारगाह इलाही में कबूल फ़रमाना। तो जी ये मैं बनाने जा रही थी आलू मटर का सालन। ये मैं कुछ कौरमे का टच दे देती हूँ इसके अंदर ना। तो वही प्याज और मैंने जो है ना टमाटर को कच्चा पक्का करके निकाल दिया था, और नमक मिर्ची हल्दी धनिया वगैरह ये देखिए ये मैंने निकाला था। इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी मशीन में। और बस अब आखिर के रोज़े है ना, तो तबीयत बड़ी वैसी हो रही है, गला भी ख़राब हो रहा है मेरा ना, बस जिस्म टूट रहा है। ये कुछ खड़े गरम मसाले इसमें मैं डाल रही थी, और इसमें जो उसको ना मैं ब्लेंड करके इसके अंदर डाल दूँगी, अंडे बॉयल करके डाल दूँगी, शोरबा कर दूँगी जो है ना मैं। और ये मैंने ब्लेंड करके ना प्याज और टमाटर ये इसमें मैंने डाल दिए। थोड़ी सी मैंने दही भी डाली थी इसमें ना मैंने। तो ये इतने मज़े का बनता है ना आलू मटर, बहुत मज़े का बनता है। तो क्या नाम है जो है ना, इबाद को मैंने बोला था कि थोड़ी सी फ्रूट चाट बना ले, और जी दस्तरखान लग गया अफ्तारी का जो है ना। और इबाद साहब खा रहे हैं मैक्रोनी, और उमर जो है वो तो रोटी सालन खाता है। और दस्तरखान पे आज हम तीनों चारों अम्मा बैठे थे, अम्मी थी नहीं, अम्मी गई हुई थी। तो ये छोले थे, मेरे छोले तो बस मैंने ही खाए थे और किसी ने भी नहीं खाए थे जो है ना। और ये रूह अफ़ज़ा बना लेते हैं, बस ऐसी सादा सूदा सा कर लेते हैं। और बात तो मेरा बना ही कर रहा होता है, तो लेकिन मुझे अच्छा लग रहा होता है, बन जाता है तो खा ही लेते हैं थोड़ा थोड़ा जो है ना। और ये फ्रूट चाट ना हो वो दस्तरखान पे तो फिर मज़ा नहीं आता। तो अच्छी बन गई थी मैक्रोनी ना, सादा सूदा सा दस्तरखान है, इसमें इतना टाइम लग जाता है। और मैं तो ये कहती हूँ पता नहीं किस तरह से जो है ना लोग कर रहे होते हैं जो है ना ये। तो रोज़े के बाद जो है इतना फैलावा हो जाता है। ये बिल्लियों को खाना देना था, बिल्लियाँ बेचारी ऐसी आगे पीछे हो रही होती हैं ना, वो भी बेचारी हमारे साथ साथ रोज़े रख रही हैं। और सारे मेरे बर्तन वगैरह जो है ना सब फैले पड़े हुए थे जो है ना, फिर मैंने इनको धोया करा। वो ये देखो ये सारा किचन भी फैला हुआ है, और ये सब्ज़ियाँ रखी हुई हैं। सब्ज़ी क्या, धनिया पुदीना पालक रखा है। इसको तरावियों में से पढ़ के आके तो फिर मैं जो है ना ये निपटाऊँगी। और ये देखो ये सालन दिखा रही थी मैं, ये ऐसा तैयार हुआ ये सालन जो है ना,
میں نے چائے بنائی پی، برتن دھوئے، برتن بھی دھل گئے میرے جو ہے نا، اور بس روزہ کھولنے کے بعد ایک بھاگم بھاگ ہو رہی ہوتی ہے اب تراویح میں جانے کی جو ہے نا. لیکن میں کہتی ہوں کہ تراویحوں کا سسٹم بھی جو ہے نا اینڈ 29 میں روزے کو ختم ہونا چاہیے قسم سے. جب تراویح مکمل ہو جاتی ہیں نا تو پھر اچھا نہیں لگتا، ایسا لگتا ہے کہ جیسے سب کچھ ختم ہو گیا. تو یہ تراویح میں آ گئے تھے ہم، اور میں وہاں پر جو ہے نا کھڑے ہو کر بس کھڑکی میں جو ہے نا یہ ویڈیو بنا رہی تھی. اور یہ یہاں آتے ہیں، ادھر کمرہ پردہ ڈلا ہوا ہے نا، وہاں تراویح ہوتی ہیں، نیچے مردوں کی تراویح ہوتی ہے، اوپر لیڈیز ہوتی ہے. تو یہ بھی دعا آمین آمین دنیا چلانے والا ہے، دین چلانے والا اللہ اس وقت میں ہاسپٹلوں سے بچا لے، اللہ ڈاکٹروں سے بچا لے، اللہ میں قرض داری سے بچا لے، اللہ بڑے بڑے اللہ بیماری میں مبتلا ہوں گے یا اللہ اس وقت جو بھی بیماری میں مبتلا، اللہ میں صحت اور سکون والی زندگی دے، اللہ میں صحت اور تندرستی دے، اللہ میں اپنے نبی کی والی زندگی دے، رات کی نیند اور دن کا سکون عطا فرما، رات کی نیند اور دن کا سکون عطا فرما. اللہ اس وقت جو مسلمان غلط راستوں پہ نکل چکے ہیں، حرام خوری میں، جینا میں، چوریوں میں، ڈکیتیوں میں، خون خرابوں میں، قتل و غارت میں، اللہ ہمیں صحیح راستہ دے دے، اللہ ہمیں تو صحیح راستہ دے دے. اللہ ہم بھٹک چکے ہیں، اللہ ہم بھٹک چکے ہیں، اللہ ہمیں اس صحیح راستے میں قبول کر لے. اس وقت ہمارے صرف تمہیں سہارا ہے، اس وقت کوئی کسی کا دنیا میں نہیں. اللہ کا مالک، اے مالک تو زمین کا مالک، تو آسمان کا مالک، تو سمندر کا مالک. آپ کو جنت کے مشروبات کھلائیں. ہاں نا بس جی ہم آ گئے. اور یہ ان کا نیا فلیٹ بنے تھے تو وہ اس فلیٹ میں تراویح ہو رہی تھیں، کروا رہی تھیں، ورنہ تو پچھلے سال ان کے گھر میں ہو رہی تھی. تو نیا گھر بنا تھا تو اس میں تو ان کے کرایہ دار جو ہے نا آ گئے تھے، 2 دن رہ گئے تھے. تو وہ کرایہ داروں نے نا جو تھیں انہوں نے چائے وغیرہ بنا لی تھی. تو میں جو تھی یہ اپنا یہ میں نے بولا یہ سب خراب ہو جائے گا بھائی، آٹا بھی گوندھ لیا میں نے. اور یہ اپنا جو ہے نا یہ دیکھو یہ دھنیا پودینہ نا میں نے اس میں باکس میں بھر کے رکھ دیا تھا. لیکن یہ چلتی نہیں ہیں یہ چیزیں جو ہے نا، بیکار ہے. جتنے بھی حربے آزما لو، جتنی بھی ترکیبیں آزما لو نا، یہ چلتی نہیں ہیں. ہاں چلتا وہ ہے جو تھوڑا سا سکھا کے رکھ لو نا، وہ ہے. لیکن تازے کی بات ایک الگ ہوتی ہے. اور یہ وہ بھائی ترئیاں لے کر آ گیا تھا کہ مجھے بنا دے، تو میں نے اس کو نا ترئیاں بنائی. وہ حمزہ نے بھنڈیاں لے لی تھیں، جان کو عذاب. تو میں نے بولا ساری پکی نکلی تھیں جو بھی تھیں، تو میں نے بولا وہ بنا لو. اور اتنے مزے کی بنی تھی یہ ترئیاں بھی نا، اور وہ بھنڈیاں بھی، اور ختم بھی ہو گئی تھی، کھانے میں بھی آ گئی تھی. تو ہماری تراویح بھی مکمل ہو گئی ہیں، مکمل ہوئے بھی 2 دن ہو گئے، 3 دن ہو گئے. تو اب ایسا خالی پن محسوس ہو رہا ہے نا کہ بس ایسا لگ رہا ہے جیسے سب کچھ ختم ہو گیا. واقعی تراویح جو ہے رات کی زینت ہے، اور روزہ جو ہے وہ دن کی زینت ہے. بس اللہ پاک ہم لوگوں کو رمضان کے بعد بھی جو ہے نا بس اسی طرح سے جو ہے نا ہم لوگ زندگی گزاریں، قسم سے مزہ آ جائے. دیکھو 5 ٹائم کی نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، قرآن بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ٹائم پہ کھانا بھی تیار ہو جاتا ہے اور کتنا سکون مل جاتا ہے. اور عشاء جو ہے کیا نام ہے جو ہے نا، اب وہ تراویح مکمل ہو گئی نا تو عشاء میری تھوڑی سی لیٹ ہو رہی ہے. میں نے بولا نہیں بھائی، جیسے تراویح میں جانے کے لیے فوراً اذان پہ کھڑے ہو جاتے تھے نا، بس اب اسی طرح سے کھڑے ہو. آپ لوگ بھی جو عشاء کے لیے سست ہیں نا، عشاء کے لیے میرے خیال سے 95% لوگ سست ہی ہوتے ہیں، 99.9% لوگ سست ہوتے ہیں عشاء کے لیے، عشاء کی نماز کے لیے. تو بس عشاء کی نماز کے لیے نا جیسی، اب ویسے تو اللہ اکبر جیسی ہوئے ویسی کیا نام ہے انسان کو کھڑے ہو جانا چاہیے. پتہ ہی کیا، جب جیسی اسی طرح سے جو ہے نا ہم لوگ جب ہمارا حساب کتاب ہوگا نا تو ہمارا نمبر پہلے آئے گا. جو اللہ اکبر کہتے ہی جو ہے نا جلدی کھڑا ہوئے گا نماز کے لیے. 3 کاموں میں دیر نہیں ہونی چاہیے نا، ایک نماز میں، ایک بیٹی کی شادی میں، اور نماز جنازہ میں، تدفین میں. تو سستی کر جاتے ہیں ہم، ظہر میں بھی سستی کرتے ہیں، ساری نمازوں میں سستی کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ سحری کا ٹائم ہو گیا تھا میرا، اور جو ہے نا میرے یہ اپنا کام نمٹا لیا تھا میں نے. بھنڈیاں بھی میری تیار ہو گئی تھیں.
تو اللہ پاک ہماری نمازوں کا قائم کر دے اور اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے پروردگار، اور ہم لوگوں کی زندگی کو سکون والا بنا دے رب العالمین، اور کیا نام ہے جو ہے نا سب کی جائز حاجتوں کو پورا کرے، اور اللہ گناہوں سے بچا، اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما رب العالمین، اور ہمارے کو بھی گناہ جو ہم سے ہو گئے ہیں اللہ انہیں ہمیں معاف فرما اور اپنی بندگی عطا فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا کر، اپنی محبت ہمارے دل و دماغ میں پیدا کر، ہمارا دماغ جائے نہیں شیطانیت کی طرف، نہ بالکل بھی نہ جائے ہمارا، نہ بس ہم تیری حمد و ثنا کرتے رہیں، بس تیری ہم حمد و ثنا کرتے رہیں، آمین ثم آمین۔ بس جی اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔